بندی کے باوجود فیصل آباد میں گزشتہ روز بسنت منائی گئی، اور آپ کو بتائیں کہ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی خوب جوش و خروش میں دکھائی دیں، جبکہ وزیر اعلیٰ کے نوٹس پر پولیس نے 275 افراد کو گرفتار کر کے مقدمات درج کیے۔ فیصل آبادیوں نے پابندی ہوا میں اڑا دی اور گزشتہ روز روایتی جوش و خروش کے ساتھ بسنت منائی، اور اس میں خواتین بھی مردوں سے پیچھے نہ رہیں۔ اس کی ایک مثال سوشل میڈیا پر وائرل اس ویڈیو میں دیکھی جا سکتی ہے، جس میں لڑکی نے ایک پتنگ لوٹنے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دی۔ مدن پورہ کے گھر کی چھت پر موجود خواتین نے لڑکی کو رسی کے سہارے پہلے نیچے اتارا اور اوپر کھینچا، جبکہ جیمز بانڈ سٹائل کا ایکشن مکمل ہونے پر قریبی چھتوں پر موجود منچلوں نے تالیاں بجا کر پاکستانی جیمز بانڈ خاتون کو داد دی۔ دوسری طرف وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے فیصل آباد میں پتنگ بازی کا سخت نوٹس لیتے ہوئے کمشنر اور آر پی او کو کارروائی کا حکم دے دیا، جس پر پولیس نے ایکشن لیتے ہوئے 275 پتنگ بازوں اور دکانداروں کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے خلاف مختلف تھانوں میں 243 مقدمات درج کر لیے گئے۔